فسلم ولالات نہیں بدن یہ لگما فسل فسلم ولالات نہیں بدن بہار ہو کے فضا لا الہ الا اللہ. سامعین کرام علماء اعظم حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ ان کا ایک واقعہ کتابوں میں پڑھا ہے. اصل علماء کرام کے بیان کرتے ہیں فوقتاً فوقتاً علماء نے بڑی قربانیاں دی ہیں, جیلیں کاٹی ہیں, مصیبتیں اٹھائی ہیں, تب جا کے آج ہم یہ بہار جو ہے دیکھ رہے ہیں. جب وہ مانتا بھی جیل میں تھے, انگریزوں نے انہیں قید کیا ہوا تھا, شیخ الحدیث تھے, ہر وقت قال اللہ قال رسول کی آواز سے قرآن اور حدیث جو ہے پڑھاتے تھے. جب انہیں قید کیا گیا تو وہ فرماتے ہیں کہ میں نے جیل کی تنہائیوں میں دو سبق سیکھے. جب میں نے غور کیا, مجھے تنہا وقت ملا, تنہائی میں آدمی غور کرتا ہے, فکر کرتا ہے, تو مجھے جو جیل کی تنہائیوں میں وقت ملا تو میں نے غور کیا تو دو سبق ہمیں ملے. یہ بات انہوں نے اپنے جو شاگرد تھے ان کے سامنے کی تو شاگرد جو تھے بڑے ہوشیار ہو گئے کہ اتنے بڑے شیخ آج ہمیں کون سی, تو خود استاد اساتذہ ہیں جو خود حدیث و قرآن کے ساتھ ہمارے وقت رہتے ہیں اور آج انہوں نے خود کون سا دو سبق پڑھے. تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے جیل کی تنہائیوں میں دو سبق سیکھے, اور پہلا سبق یہ تھا یہ امت کی یہ جو بربادی ہے, امت کی جو تنزلی ہے, اس کی جو پہلی وجہ ہے, دو وجہ انہوں نے بتائی, اس کی جو پہلی وجہ ہے وہ جو ہے وہ ہے انہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا. یہ قرآن جو اللہ کی ذات سے نکلنے والا کلام ہے, ہمارے میں نے اکثر دیکھا, میں نے کئی طالبوں سے پوچھا کہ قرآن کس کی لکھی ہوئی کتاب ہے, اللہ مسلمان بچوں کو پتا نہیں کہ قرآن کس کی لکھی ہوئی کتاب ہے. یہ قرآن کوئی انسانی کلام نہیں ہے, یہ ایسی کتاب ہے. پچھلے دنوں سوشل میڈیا پر ایک بات آئی تھی, کوئی رضوی ہے وسیم رضوی کہتا ہے ہم لوگ یہ ازل سے ہی چلا ہے, باطن میں ہم وقت جو ہے حق سے ٹکرانے کی کوشش کی ہے, کبھی ابو جہل کی صورت میں, کبھی ابو لہب کی صورت میں, کبھی فرعون کی صورت میں, کبھی نمرود کی صورت میں. تو وسیم رضوی نے کیا مطالبہ کر پھر واقعی قرآن کے ہر ذرے کو چمکا دے, پھر شوق تماشا دے, پھر ذوق تقاضا دے. علماء کرام جو میں الحمدللہ آہستہ آہستہ مجلس کا حصہ بنتے جا رہے ہیں, علماء کرام جہاں بھی ہوں, علماء کرام کی زیارت جو ہے ان کے نظر بھی ڈال دیں تو اس کا بھی ثواب ہے. فرمایا العلماء ورث الانبیاء, کہ علماء جو ہیں اس امت کے جو علماء ہیں وہ انبیاء کے وارث ہیں. بہت عظیم مقام اور مرتبہ جو ہے علماء کرام کا ہے, ان کو جتنا بھی کرام کیا جائے, جتنی بھی عزت کی جائے وہ انتہائی کم ہے. فرمایا ان اللہ یغفر لہذا الکتاب اقواما غیر ذلک آخرین, کہ اللہ تبارک تعالیٰ اسی قرآن مقدس کی بدولت قوموں کو جو ہے عروج عطا کرتا ہے. جب جب قوموں نے اس قرآن کو پکڑا, اس کی رسی کو مضبوطی سے پکڑا, قوموں نے عروج حاصل کیا, ترقی حاصل کی, اور جب جب قوموں نے اس قرآن پاک سے قبول گردانی کی اور سب کچھ اس کو ڈالا تو قوموں کے اوپر حالات آئے اور ان کے اوپر جو ہے ان بڑی ظلم زیادتی ہوئی. میں آپ کا ذرا مقدمہ لیتے ہوئے ایک بار پھر ایک اور کنوینر بلال احمد شیخ, جن کا تعلق بٹپورا سے ہے, انہیں دعوت دوں گا. ان کا جو مطالعہ ہے وہ انگریزی میں ہے, تو مدرسے کے طالب علم اور انگریزی بات سمجھ میں نہیں آتی, لیکن ماشاءاللہ یہ اساتذہ کرام مدارس